NA-249 कराची में ज़िमनी इलेक्शन वोटों की गिनती जारी। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के मिफ्ता इस्माइल 82 वोट लेकर आगे। PSP के मुस्तफ़ा कमाल 60 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं। छोटी ईद पर बड़ी छुट्टियां। 10 मई से 15 मई तक ईद उल फित्र की तातीलात का ऐलान। सूबों के मुलाजमीन के लिए ईद उल फित्र की 8 छुट्टियां हो जाएंगी। वफाकी हुकूमत के मुलाजमीन 9 छुट्टियां करेंगे। NCOC के इजलास में फैसला। NCOC ने चांद रात के बाजारों पर पाबंदी आयद कर दी। मेहंदी, चूड़ियां, ज्वेलरी और कपड़ों के स्टॉल्स नहीं लगेंगे। बैनुल-सूबाई, इंटर और इंटर सिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट, तमाम तफरीही मकामात, पब्लिक पार्क्स, शॉपिंग मॉल्स 8 से 16 मई तक बंद रहेंगे। चालीस साल से 49 साल तक के शहरियों की वैक्सीनेशन 3 मई को शुरू होगी। पाकिस्तान आने वाली परवाजें 5 से 20 मई तक बतदरीज कम कर दी जाएंगी। सिंध हुकूमत का कल से इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद करने का ऐलान। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कोरोना की सूरत हाल अच्छी नहीं है, हमें सख्त इक़दाम करना होंगे। कोरोना वबा के वार जारी। एक दिन में मजीद 151 अमवात। 24 घंटे में 5480 केसेस भी सामने आ गए। चीन से खुसूसी तैयारे पर कोरोना वैक्सीन की खुराकें लाने का सिलसिला जारी। जहांगीर तरीन को एहतिसाब के अमल से गुजरना होगा, वो जानते हैं। वज़ीर आज़म एहतिसाब के मामले में लचक नहीं दिखा सकते। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। मौलाना फजल रहमान का फौज के बारे में बयान गैर जिम्मेदाराना है। अफवाज पाकिस्तान की सलाहियतों पर पूरा एतमाद है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की इस्लामाबाद मीडिया से बातचीत। हेडलाइंस आपने जानी, अहम खबर इस ब्रेक के बाद। कि आपने $1 अरब इन अकाउंट्स में आपकी ये जो स्कीम है इसने कामयाबी से इतनी ज़्यादा अचीवमेंट की, मैं आपको मुबारक देता हूँ। ये जो आपकी नई और इसको आगे बढ़ाने के लिए और ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए जो आपने 2 रोशन अपनी कार और जो रोशन समाजी खिदमत, ये जो 2 आपने और प्रोडक्ट्स दिए हैं, इंशाअल्लाह ये कामयाब होंगे। और मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन की भी पूरी सर्विसेज लें, क्योंकि इनकी ख़ास, जो मैं इनको जानता हूँ, इनकी मार्केटिंग के अंदर इनकी ख़ास एक एक्सपर्टीज़ है। तो ये और इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है, क्योंकि अभी तक आपने $1 अरब लिया और 1,20,30 हज़ार पाकिस्तानियों से, तो 90 लाख पाकिस्तानी बाहर हैं। और 90 लाख पाकिस्तानियों की अगर आप सोच लें कि एक फ्रैक्शन भी हमने इनका टैप कर लिया, मसलन हम 20 लाख तक भी पहुंच गए, तो ये फिगर किधर से किधर जा सकती है। तो इसमें बड़ा अनटैप पोटेंशियल पड़ा हुआ है। और जितना भी आप इसके अंदर अपनी आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करेंगे, सोचेंगे, अपनी इसकी मार्केटिंग की चीज़ें सोचेंगे, तो ये मेरे ख़्याल में ये ऐसी चीज़ है, ये हमें वो कुशन देगी कि हमें देखिए, हमारा मसला क्या पाकिस्तान का मसला ये रहा है कि हमने किसी ने भी जोर ही नहीं लगाया अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए। तो क्योंकि एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ी नहीं, वो असल में वो सबसे बड़ा एक रुकावट बन गई पाकिस्तान के आगे बढ़ने में। होता क्या था कि हमारी जैसी ग्रोथ रेट बढ़नी शुरू होती थी, वो जाके प्रेशर पड़ना शुरू हो जाता था हमारे करंट अकाउंट के ऊपर। वो जैसे ही वो डेफिसिट के ऊपर जाना शुरू होता था, सारी जो हमारी ग्रोथ रेट है वो इसलिए रुकती थी, वो जो बूम और बस्ट साइकिल था, कि हमें फिर डॉलर्स की कमी होती थी, क्योंकि जैसी जैसी ग्रोथ रेट बढ़ती थी, इंपोर्ट्स बढ़ती थी, डॉलर्स की कमी होती थी, एक्सपोर्ट्स बढ़ती नहीं थी।
تو جیسے ڈالرز کی کمی آتی تھی ہمیں IMF کے پاس جانا پڑتا تھا، اور ابھی تک غالباً ہم کو پچھلے 30 سالوں میں کم از کم 20 دفعہ تو جا چکے ہیں IMF کے پاس. اور یہ ہماری ایک بڑا المیہ رہا ہے کہ کسی نے لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کی. تو جب تک ہم اپنی ایکسپورٹس کو اس لیول پہ نہیں لے کے جاتے جس لیول پہ کہ وہ ہماری امپورٹ سے زیادہ ہم اپنی ایکسپورٹس بڑھائیں، تب تک ہمارے پاس صرف راستہ ہی ایک ہے کہ ہم اوورسیز پاکستانی جو ہمارا بہت بڑا ایسٹ پڑا ہوا ہے اس کو کسی طرح ہم اس ایسٹ کو ٹیپ کریں. ابھی تک بڑی تھوڑی کوششیں ہوئیں، اور شوکت ترین جب پہلی دفعہ فائنانس منسٹر تھے تو پہلی دفعہ انہوں نے ریمیٹنسز کے اوپر کوشش کی کہ کسی طرح زیادہ ہم ریمیٹنسز اوورسیز پاکستانیز کی لے کے آئیں. اب یہ دوسری دفعہ ایفرٹ ہو رہی ہے جو کہ رضا آپ نے لیڈ لی اس کے اندر. اب ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہر قسم کی اپنے آپ کے اسٹیٹ بینک کے اندر، شوکت ترین آپ کی فائنانس منسٹری میں، ہماری اکنامک پوری ایڈوائزری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، ہمیں سارا وقت برین سٹارمنگ کرنی چاہیے کہ ہم جب تک ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھتی ہم کس طرح وہ گیپ انکریز کریں گے، وہ فل کریں گے، وہ گیپ کیسے فل کریں گے اپنے اوورسیز پاکستانیز کی ریمیٹنسز سے. آپ نے جو بات کی، ہماری اس وقت ہم نے جو انسینٹیوائز کیا اپنے کنسٹرکشن سیکٹر کو اور لو کاسٹ ہاؤسنگ کو، اب یہ آہستہ آہستہ پک کر رہی ہیں. جس طرح آپ نے ٹھیک ایک بات کہی کہ ہمارے بینکس کو ابھی تک عادت نہیں ہے، وہ جو بینک سے فائنانس کروانا چاہتا ہے اپنا گھر، وہ جو چھوٹے لوگ ہیں، جو وہ کلاس ہے جس کے پاس آج تک کبھی کسی کو قرضے ملے نہیں بینک سے، تو اس کے لیے آہستہ آہستہ بینکس کو اپنے اسٹاف کو ٹریننگ کرنی پڑے گی ان کو سروس کرنے کے لیے. اور جیسے جیسے ہماری کنسٹرکشن میں ماشاءاللہ بہت بڑی بوم آ رہی ہے، تو جیسے جیسے ہماری کنسٹرکشن بڑھتی جائے گی، ہاؤسنگ کی ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی، ہاؤسنگ کے اندر زیادہ لوگ پیسے لگانا شروع ہو جائیں گے، تو ہمارا پریشر پڑے گا جا کے کرنٹ اکاؤنٹ کے اوپر، اور ہماری امپورٹس بڑھیں گی. اور جب وہاں پریشر پڑے گا امپورٹس بڑھنے سے، تو ہمیں وہ پیریڈ کے اندر بہت ضروری ہے کہ ہم اوورسیز پاکستانیز کو ٹیپ کریں. اس میں ابھی بھی ماشاءاللہ ہم نے پچھلے 1 سال میں ریکارڈ ریمیٹنسز آئی ہیں اوورسیز پاکستانی سے. سارے پچھلے ریکارڈز ٹوٹ چکے ہیں، لیکن یہ بھی جس طرح وہ ایکسپریشن استعمال کرتے ہیں ٹپ آف دی آئس برگ، یہ بہت ابھی تھوڑی سی ہے جو کہ ہم ان کو ٹیپ کر سکتے ہیں. اور وہ پھر سے میں وہ کہتا ہوں کہ وہ جب تک ہماری ایکسپورٹس اس لیول پہ نہیں پہنچتی تو یہ ایک ایریا ہے جو یہ اس گیپ کو فل کرے گا. تو اس لیے جتنا بھی آپ اس کے اوپر انوویٹ کریں گے، سوچیں گے، اس میں برین سٹارمنگ کریں گے، اور اس سب سے بڑے پوٹینشیل کو ٹیپ کرنے کے لیے اتنا ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوتی رہیں. ہمیں وہ کرنچ نہیں آئے گا جو کہ ہمیشہ آ جاتا ہے کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر جب ہمارا وہ ڈیفیسٹ پہ چلا جاتا ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ جب آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں جاتا ہے تو سب سے بڑا پرابلم ہمیں یہ آتا ہے، ہمارے روپے پہ پریشر پڑنا شروع ہو جاتا ہے. اور جب روپے پہ پریشر پڑتا ہے تو سب کچھ ہماری جو گروتھ ریٹ ہے سب افیکٹ ہو جاتی ہے. جس میں جو ایک چیز افیکٹ ہوتی ہے انویسٹمنٹ، فارن انویسٹمنٹ، کیونکہ جب لوگوں کو یہ انسرٹنٹی ہو جاتی ہے کہ روپے کی اسٹیبلٹی نہیں ہے تو وہ جو باہر سے جو لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں وہ پھر ان کے لیے آسان ہوتا ہے. اگر انہوں نے ڈالر میں پیسہ رکھ لیا، ان کو کیا ضرورت پڑی انویسٹ کرنے کے لیے، تو وہ پھر ساری ہماری فیوچر گروتھ ریٹ، ملک کا فیوچر اکانومی کی گروتھ، وہ سب افیکٹ ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ روشن ڈیجیٹل بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. بینکس کی ابھی تک جس طرح کی وہ ہمارے ساتھ چلے ہیں، میں ان کا خاص آج ان کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں، خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہاؤسنگ میں بھی وہ کنیکٹڈ ہے. ہاؤسنگ میں بھی بینکس کی ہمارا رول بہت بڑا ہمیں چاہیے. اور دوسرا یہ جو اٹریکٹ کرتے ہیں ہم اوورسیز پاکستانیز کی ریمیٹنسز میں، اس میں بھی بہت بڑا چاہیے. میں آخر میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ
Uh,